بسم الله الرحمن الرحيم. وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون. وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون. وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين. وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون. وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير. وإذ قال إبراهيم لأبيه آذر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون. اور اسی قرآن کو تمہاری قوم نے جھٹلا دیا حالانکہ وہ برحق ہے. اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم ان سے کہو کہ میں تم پر کچھ نگہبان تو ہوں نہیں, ہر خبر کے پورا ہونے کا ایک خاص وقت مقرر ہے اور ان قریب ہی تم جان لوگے. اور جب تم ان لوگوں کو دیکھو جو ہماری آیتوں میں بےہودہ بحث کر رہے ہیں تو ان کے پاس سے ٹل جاؤ یہاں تک کہ وہ لوگ اس کے سوا کسی اور بات میں بحث کرنے لگیں. اور اگر ہمارا یہ حکم تمہیں شیطان بھلا دے تو یاد آنے کے بعد ظالم لوگوں کے ساتھ ہرگز نہ بیٹھنا, اور ایسے لوگوں کے حساب کتاب کی جواب دہی کچھ پرہیزگاروں پر تو ہے نہیں مگر صرف نصیحتن یاد دلانا چاہیے تاکہ یہ لوگ بھی پرہیزگار بنے. اور جن لوگوں نے اپنے دین کو کھیل تماشا بنا رکھا ہے اور دنیا کی زندگی نے ان کو دھوکے میں ڈال رکھا ہے ایسے لوگوں کو چھوڑو اور موقع موقع سے قرآن کے ذریعے سے ان کو نصیحت کرتے رہو, ایسا نہ ہو کہ کوئی شخص اپنے کرتوت کی بدولت مبتلائے بلا ہو جائے, کیونکہ اس وقت تو خدا کے سوا اس کا نہ کوئی سرپرست ہوگا نہ سفارشی. اور اگر وہ اپنے گناہ کے عوض سارے جہان کا بدلہ بھی دے تو بھی ان میں سے ایک نہ لیا جائے گا. جو لوگ اپنی کرنی کی بدولت مبتلائے بلا ہوئے ہیں ان کو پینے کے لیے کھولتا ہوا گرم پانی ملے گا اور ان پر دردناک عذاب ہوگا, کیونکہ وہ کفر کرتے تھے.
اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان سے پوچھو تو کیا ہم لوگ خدا کو چھوڑ کر ان معبودوں سے مناجات کریں جو نہ تو ہمیں نفع پہنچا سکتے ہیں نہ ہمارا کچھ بگاڑ ہی سکتے ہیں اور جب خدا ہماری ہدایت کر چکا اس کے بعد الٹے پاؤں کفر کی طرف اس شخص کی طرح پلٹ جائیں جسے شیطانوں نے جنگ میں بھٹکا دیا ہو اور وہ حیران پریشان ہو کے کہاں جائے کیا کرے اور اس کے کچھ رفیق ہوں کہ اسے راہ راست کی طرف پکارتے رہ جائیں کہ ادھر ہمارے پاس اور وہ ایک نہ سنے اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم کہہ دو کہ ہدایت تو بس خدا ہی کی ہدایت ہے اور ہمیں تو حکم ہی دیا گیا ہے کہ ہم سارے جہان کے پروردگار خدا کے فرما بردار بندے رہیں اور یہ بھی حکم ہوا ہے کہ پابندی سے نماز پڑھا کرو اور اسی سے ڈرتے رہو اور وہی تو وہ خدا ہے جس کے حضور میں تم سب کے سب حاضر کیے جاؤ گے وہی تو وہ خدا ہے جس نے ٹھیک ٹھیک بہتیرے آسمان و زمین پیدا کیے اور جس دن کسی چیز کو کہتا ہے کہ ہو جا تو فوراً ہو جاتی ہے اس کا قول سچا ہے اور جس دن سور پھونکا جاوے گا اس دن خاص اسی کی بادشاہت ہوگی وہی غائب و حاضر سب کا جاننے والا ہے اور وہی واقف کار ہے اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس وقت کو یاد کرو جب ابراہیم نے اپنے منہ بولے باپ آزر سے کہا کیا تم بتوں کو خدا مانتے ہو میں تو تم کو اور تمہاری قوم کو کھلی ہوئی گمراہی میں دیکھتا ہوں اور جس طرح ہم نے ابراہیم کو دکھایا تھا کہ بت قابل پرستش نہیں اسی طرح ہم ابراہیم کو سارے آسمان اور زمین کی سلطنت کا انتظام دکھاتے رہے تاکہ وہ ہماری وحدانیت کا یقین کرنے والوں میں سے ہو جائیں تو جب ان پر رات کی تاریکی چھا گئی تو ایک ستارے کو دیکھا تو دفعتن بول اٹھے ہائیں کیا یہی میرا خدا ہے پھر جب ڈوب گیا تو کہنے لگے غروب ہو جانے والی چیز کو تو میں خدا بنانا پسند نہیں کرتا پھر جب چاند جگمگاتا ہوا دیکھا تو بول اٹھے کیا یہی میرا خدا ہے جب وہ بھی غروب ہو گیا تو کہنے لگے اگر کہیں میرا اصلی پروردگار میری ہدایت نہ کرتا تو میں ضرور گمراہ لوگوں میں ہو جاتا پھر جب آفتاب دمکتا ہوا دیکھا تو کہنے لگے کیا یہی میرا خدا ہے یہ تو سب سے بڑا بھی ہے پھر جب یہ بھی غروب ہو گیا تو کہنے لگے اے میری قوم جن جن چیزوں کو تم لوگ خدا کا شریک بناتے ہو ان سے میں بیزار ہوں یہ ہرگز خدا نہیں ہو سکتے میں نے تو باطل سے کترا کر اسی کی طرف اپنا منہ کر لیا ہے جس نے بہتیرے آسمان اور زمین پیدا کیے اور میں مشرکین سے نہیں ہوں اور ان کی قوم کے لوگ اس سے حجت کرنے لگے تو ابراہیم نے کہا کیا تم مجھ سے خدا کے بارے میں حجت کرتے ہو حالانکہ وہ یقینی میری ہدایت کر چکا اور تم جن بتوں کو اس کا شریک مانتے ہو میں ان سے ڈرتا ورتا نہیں وہ میرا کچھ نہیں کر سکتے مگر ہاں میرا خدا خود کرنا چاہے تو البتہ کر سکتا ہے میرا پروردگار بے اعتبار علم کے سب پر حاوی ہے تو کیا اس پر بھی تم نصیحت نہیں مانتے سبیل قرآن ہدایت کا راستہ